جنت میں لے کے جائے گی الفت نماز کی. آو نماز اللہ اکبر. اللہ بہت بڑا ہے. سبحانک اللہم. اے اللہ تیری ذات پاک ہے. وہ بھی ہم دی کا خوبیوں والی. وہ تبارک اسمک. اور تیرا نام برکت والا ہے. وہ تعالی جدک. تیری ذات اونچی ہے. ولا الہ غیرک. تیری سوا کوئی معبود نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان رحمت رحم کرنے والا ہے. الحمدللہ رب العالمین. سب تعریف اللہ کے جو مالک سارے جہاں والوں کا. الرحمن الرحیم. بہت مہربان رحمت والا. مالک یوم الدین. روٹی جزا کا مالک. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم تجھی کی بات کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. ہم کو سیدھے راستے پر چلا. صراط الذین انعمت علیہم. وہ راستہ جن پر تو نے احسان کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. جن پر غضب ہوا نہ وہ گمراہ ہوئے. آمین آمین. بچوں کا ہے یہ سر اور کیا مانگنا. جنت میں لے کے جائے گی الفت نماز کی.